رشید محمد ان پر رشوت کی شانتی اور کرپا صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ایک وچن ہے بخاری کے اندر آتا ہے وہ کہتے ہیں لا یومن احدکم حتی یحب الاخی ما یحب لنفسی تم میں سے کوئی ویکتی جب تک آستاوان سچا مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک جو اپنے لیے پسند کرتا ہو اپنے بھائی کے لیے نہ پسند کرتا ہو جو اپنے لیے پسند کرتا ہو اپنے بھائی کے لیے پسند نہ کرتا ہو وہ سب جب تک اچھا انسان اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا دوسری ایک جگہ آپ کہتے ہیں اور جو فرماتے ہیں وچن ایسا حدیث ایسی ہے انما یرحم اللہ من عباد الرحماء کہ اللہ انہی پر دیا کرتا ہے جو دوسروں پر دیا کرتے ہیں ایک وچن میں کہتے ہیں زمین والوں پر دیا کرو تو آسمان والا تم پر دیا کریں گا تو یہ محبت اور پریم کی شکونی جو ہے اسلام دیتا ہے اسی طرح